बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान को पाकिस्तानी सियासत से हमेशा के लिए आउट कर देने का दावा करने वाले रोज़ाना की बुनियाद पर इमरान खान साहब से मुतल्लिक नित नए इंकशाफात कर रहे हैं और गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम के दौरान भी मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर कोई अपना हरीफ नज़र आता है तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ही हैं। जहां मुख्तलिफ पैराए में मुस्लिम लीग नवाज और मियाँ नवाज शरीफ साहब इमरान खान का जिक्र करते हैं, वहीं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी आज इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक बड़ा दावा कर डाला है और इस दावे की सदाकत को जांचना अज हद ज़रूरी है। कहा तो ये भी जा रहा है कि इमरान खान साहब कौमी हुकूमत के किसी फार्मूले के ऊपर राजी हो गए हैं। इस दावे की सदाकत जांचने से पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की गिलगित बल्तिस्तान में कैंपेन और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी के हमायत याफ्ता दानश्वरों की जानिब से अक्सर एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाना कि पीपल्स पार्टी सियासत के अंदर मज़हब का इस्तेमाल नहीं करती, इस पर गौर बड़ा ज़रूरी होगा। तारीखी हक़ाइक़ हमें कुछ और बताते हैं। मैं पहले इसी के ऊपर रोशनी डालता हूं और फिर आपको यह भी बताता हूं कि इस बात का दावा किसकी जानिब से किया गया कि इमरान खान ने फौजी जर्नैलों के पसीने निकाल दिए हैं, किस कॉन्टेक्स्ट में कहा गया, कौन मिला था, वजह क्या थी, इसकी तफसीलात भी रखते हैं आपके सामने। जनाब, मामला यह है, बात पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तकरीर से शुरू करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तकरीर की। वहाँ इमरान खान साहब का जिक्र बड़े ही उन्होंने तज़ीकाना अंदाज में किया। इमरान खान को उन्होंने कैदी 420 करार दिया और कहा कि एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाने वाले कैदी 420 से पहले एक सदर ने अमेरिका के तमाम तर अड्डे बंद करा दिए थे। यानी एक नया इंकशाफ किया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कि आसिफ जरदारी साहब ने अमेरिकी अड्डे पाकिस्तान में बंद करा दिए थे और इमरान खान की एब्सोल्युटली नॉट कहने से पहले की ये बात है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि एक फ़ौजी आमर के दौर में ये अड्डे दिए गए, जनरल परवेज़ मुशर्रफ की जानिब उनका इशारा था। यकीनन परवेज़ मुशर्रफ के दौर में अड्डे दिए गए, नवाज लीग और पीपल्स पार्टी के दौर में अड्डे कायम रहे, बाकायदा तौर पर ड्रोन हमले होते रहे, पाकिस्तान के कबायली इलाकाजात में भी, पाकिस्तान के सेटल्ड एरिया में भी, अफगानिस्तान में भी। इमरान खान का दौर वो वाहिद दौर है जब ये ड्रोन हमले थमे। लेकिन हमें कुछ तारीखी हक़ाइक़ का जायज़ा लेना होगा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के क्या वाकई परवेज़ मुशर्रफ साहब वो पहले शख्स थे कि जिनके दौर में फ़ौजी अड्डे दिए गए? नहीं, हरगिज़ नहीं। तारीख़ हमें यह बताती है कि पाकिस्तान के पहले फ़ौजी आमर जनरल अयूब खान के दौर में पाकिस्तान की सरजमीन पर बुडबेर के इलाके में अमरीकी फ़ौज को, अमरीका को जो पहला फ़ौजी अड्डा जब दिया गया अयूब खान की जानिब से, तो उस वक्त एक साहब थे, उनका नाम जुल्फ़िकार भुट्टो था। वो आपके भी कुछ लगते हैं। वो पहले फ़ौजी आमर जनरल अयूब खान साहब की काबीना में शामिल थे और बाकायदा तौर पर उनकी पोशी कर रहे थे। पोशी से पहले वाला लफ्ज़ आप खुद लगा सकते हैं। मैं ये कह सकता हूँ सादा अल्फाज में कि उनके बूट पॉलिश कर रहे थे। तो तारीख़ मेरा ख्याल है पढ़कर जीना चाहिए, तारीख़ से सीखना चाहिए और इस तरह से सिर्फ अधूरी तारीख़ का मुताला करके जलसे के अंदर ऐसी जज्बाती तकरीरें नहीं करनी चाहिए। पूरी कौम को, पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया को इस बात का अंदाज़ा है कि इमरान खान ने जब अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा तो उसके बाद पीपल्स पार्टी, नवाज लीग के रवायती सियासी माफिया ने ताकतवर हल्कों के साथ मिलकर बैरूनी आकाओं की आशीर्वाद पर इमरान खान साहब की हुकूमत को घर भिजवाया और उसके बाद गुज़श्ता 4 बरसों से पाकिस्तान की जो हालत कर दी वो इस वक्त पाकिस्तानी अवाम के सामने है। अच्छा, फिर मज़हब के हवाले से एक बड़ा मिसकंसेप्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मज़हब सियासत के हवाले से इनके जो हामी दानिश्वर हैं और ख़ुद पीपल्स पार्टी एक दावा किया करती है कि पीपल्स पार्टी जनाब सियासत में मज़हब का इस्तेमाल नहीं करती। हालांकि तारीख़ी हकीकत यह है कि जुल्फ़िकार भुट्टो साहब से लेकर बिलावल जरदारी तक जितना पाकिस्तान की सियासत में मज़हब को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया, शायद ही इसकी कोई और मिसाल हो। जुल्फ़िकार भुट्टो साहब के हवाले से तारीख़ में दर्जनों अमली मसालें भरी पड़ी हैं। किसी मौके पे इस पर तफसीली वीडियो भी करेंगे। सरेदस्त आपको बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की बारीक वारदात गिलगित बल्तिस्तान में मज़हब के इस्तेमाल की उस जानिब में आपको लेकर जाता हूँ। तो ज़रा गौर कीजिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब 2 दिन पहले भी जलसे कर चुके, आज भी उन्होंने जलसा किया। तो बड़ा हैरान कुन मामला है अगर आप ऑब्ज़र्व करें कि जहाँ बिलावल जरदारी साहब के सामीन में जलसे में मौजूद लोग आगे हमारे शिया भाई बैठे हों, शिया बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे काबिल एहतराम भाई बैठे हों, तो बिलावल भुट्टो साहब की तकरीर में ईरान और खामनेई साहब का बार बार जिक्र आता है
اور جب بلاول بھٹو صاحب کے سامعین میں سامنے سنی بھائی ہوں، ہمارے قابل احترام سنی بھائی سامنے بیٹھے ہوں، تو پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقریر میں خامنائی اور ایران کا ذکر دور دور تک نہیں ملتا۔ اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا۔ بلاول بھٹو صاحب، کیا آپ پاکستانی پوری قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں؟ کیا آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں کہ ہم جیسے کئی مزدور صحافی بڑی غور سے آپ کی تمام تر تقاریر سنا کرتے ہیں، جو کہ بیسیکلی ووٹ کنزمپشن کے لیے ہوا کرتی ہیں، اور جتنا مذہب کا استعمال پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستانی سیاست کے اندر کیا اتنا شاید ہی کسی اور سیاسی جماعت نے کیا ہو۔ میں نہیں کہتا کہ نواز شریف نے نہیں کیا، میں نہیں کہتا کہ عمران خان صاحب نے نہیں کیا، لیکن بہرحال ذوالفقار علی بھٹو صاحب اس صف میں سب سے آگے کھڑے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی تو اس صف میں دیگر سیاسی جماعتوں سے کئی قدم آگے بڑھتی ہوئی نظر آئی ہمیں پاکستانی تاریخ کے اندر۔ تو یہ حقائق جان کر جینا چاہیے۔ دوسرا دعویٰ فواد چودھری صاحب کی جانب سے حیران کن سامنے آیا۔ ہمارے سینئر صحافی دوست شاعر احمد فراز صاحب نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ فواد چودھری صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان صاحب پاکستان میں قومی حکومت کے فارمولے پر راضی ہو گئے ہیں۔ سوال یہ بنتا ہے کہ فواد چودھری صاحب تک یہ خبر کہ عمران خان صاحب اس فارمولے پر راضی ہو گئے ہیں کیسے پہنچی؟ سوال یہ بھی بنتا ہے کہ بیرسٹر گور صاحب اور سہیل خان آفریدی صاحب نے جب ملاقات کی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے ساتھ، محسن نقوی صاحب کے ساتھ، تو کیا مطمع نظر اس کا بھی قومی حکومت فارمولہ تھا، جس حوالے سے عمران خان صاحب کو اعتماد میں لینے کے لیے مبینہ طور پر سابق آرمی چیف صاحبان کی ملاقاتوں کا دعویٰ کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب سے؟ اب اس حوالے سے کچھ بڑے سوالات پیدا ہو گئے ہیں کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پاکستانی عوام کو اور عام جو کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف کو، انہیں اس حوالے سے اعتماد میں لے گی یا نہیں؟ آئے دن اس قسم کی خبریں باہر آنا کہ عمران خان صاحب سے وہ ملاقاتیں تو ہو نہیں پا رہی جس کی عدالت نے اجازت دے رکھی ہے، یعنی عمران خان صاحب سے ان کے وکلاء کی ملاقات، عمران خان صاحب سے ان کی بہنوں کی ملاقات، عمران خان صاحب سے ان کے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات، لیکن روزانہ کی بنیاد پر اس قسم کی خبریں مارکیٹ میں چھوڑی جاتی ہیں کچھ ذرائع کی جانب سے کہ آج سابق آرمی چیف اشفاق پرویز کیانی صاحب نے ملاقات کر ڈالی، آج سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے ملاقات کر ڈالی، جن کے متعلق پہلے یہ دعویٰ سامنے آتا رہا کہ ان کی صحت اس وقت اچھی نہیں ہے اور وہ اپنی یادداشت بھی کھو چکے ہیں۔ اس قسم کے دعوے بھی پہلے سامنے آئے، اور اس کے بعد اس قسم کی خبریں سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ 3 سابق آرمی چیف صاحبان پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے درمیان کسی قسم کی مفاہمت کرانے کے فارمولے کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ ایک اور تیسرا دعویٰ نعیم بخاری صاحب کی جانب سے سامنے آیا، آج بڑی تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے، جس میں وہ ہماری ایک سینئر صحافی دوست کو انٹرویو دے رہے ہیں، تو وہ ان سے پوچھ رہی ہیں کہ کیا عمران خان صاحب معافی مانگیں گے؟ اس کو بھی اگر آپ اسی کنٹیکسٹ میں دیکھیں، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے ڈیل حاصل کرنے کی کوششوں میں پہلی شرط یہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب معافی مانگ لیں 9 مئی کے معاملے کے اوپر۔ نعیم بخاری صاحب کا کہنا تھا کہ جو پاکستان کے قابل احترام فوجی جرنیل ہیں وہ شاید عمران خان صاحب کا جو صبر ہے اس کو ٹیسٹ کر رہے ہیں، وہ عمران خان صاحب کو جانتے نہیں ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ کچھ فوجی جرنیل عمران خان صاحب کے خلاف ہیں، وہ انہیں تکلیف دینا چاہتے ہیں، وہ انہیں ٹارچر کرنا چاہتے ہیں، وہ انہیں اذیت دینا چاہتے ہیں، لیکن انہیں شاید عمران خان صاحب کی برداشت کا اندازہ نہیں کہ کس طرح عمران خان صاحب نے 1000 سے زائد دن اڈیالہ جیل کے اندر گزار دیے۔ پھر نعیم بخاری صاحب ایک واقعے کا ذکر کرتے ہیں جس میں وہ فرماتے ہیں کہ وہ ایک مرتبہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے، گرمی کے دن تھے، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب صرف پنکھا لگا کر اے سی بند کر کے بیٹھے ہوئے تھے، عمران خان صاحب کو پسینہ آیا ہوا تھا، اور وہاں پر ایک فوجی جرنیل بھی بیٹھے ہوئے تھے جو کہ پسینے میں شرابور تھے، اور پھر انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا کہ عمران خان صاحب نے تو فوجی جرنیلوں کے بھی پسینے نکال دیے تھے جب وہ حکمران تھے، گویا کہ وہ اتنا خیال رکھتے تھے قوت جواری کا، بچت کا، دیگر چیزوں کا، کہ وہ اے سی بھی سرکاری خزانے سے جو ہے وہ نہیں چلایا کرتے تھے جب وہ اپنی کسی بھی سرکاری ذمہ داری کو سر انجام دے رہے ہوتے تھے۔ تو خیر معاملہ تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید صاحب نے بھی کل دعویٰ کیا کہ عمران خان صاحب
پروٹوکول کی گاڑیاں نہیں پسند کرتے تھے، زائد گاڑیاں آ جائیں تو اس کے اوپر غصہ کرتے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جب سے ہماری حکومت گئی گلگت بلتستان میں، اس کے بعد وہاں پر سرکاری وسائل کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو جناب کہنا، بتانا اور سمجھانا یہ مقصود ہے اس وقت کہ عمران خان صاحب جب سے اقتدار سے نکالے گئے گزشتہ 4 برسوں میں مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کو مکمل طریقے سے فوجی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے انہیں فیسیلیٹیٹ کیا گیا، پوری کی پوری انہیں آشیرواد حاصل رہی۔ گزرے 4 برسوں میں چاہے پی ڈی ایم 1 کی حکومت ہو یا آج پی ڈی ایم 2 کی حکومت ہو، دونوں مرتبہ شہباز شریف صاحب اقتدار کے سنگاسن پر تھے، 4 سال مسلسل انہیں سپورٹ کیا گیا، لیکن آج صورتحال یہی ہے کہ ان کے پاس کسی قسم کا کوئی بیانیہ موجودہ حکومت چلانے کے حوالے سے یا عمران خان کے خلاف نہیں ہے، اور آزاد کشمیر ہو یا گلگت بلتستان ہو، جہاں ہو جس جگہ یہ جلسوں کے لیے پہنچتے ہیں، آگے سے ایک ہی منظر دیکھنے کو ملتا ہے کہ نوجوان نسل صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ جڑی نظر آتی ہے، عمران خان کو ووٹ دینے کی بات کرتی ہے، جس نے ان سب کی راتوں کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔